वालेकुम नाज़रीन। उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह के शुक्र से अल्हम्दुलिल्लाह हम भी खैरियत से हैं। आज का हमारा टॉपिक है इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम का किस्सा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक। हज़रत मरियम जब जवान हुई तो एक बार इनको खूबसूरत आदमी की शक्ल में खुदा का फरिश्ता जिब्राईल अलैहिस्सलाम नज़र आए। कुरान पाक में है कि फ़अरसलना इलैहा रूहना फ़तमश्शला लहा बशारन सविय्या। तो इसकी तरफ हमने रूहानी जिब्राईल भेजा, वो इसके सामने एक तंदुरुस्त बशर बनकर ज़ाहिर हुआ। मरियम घबरा गईं और कहा, मैं तुझसे अल्लाह की पनाह मांगती हूँ, अगर तुझे खुदा का डर है। जिब्राईल ने कहा, मैं इंसान नहीं बल्कि अल्लाह का भेजा हुआ एक फ़रिश्ता हूँ। लहबा लका गुलामन रक़ियन, ताकि तुम्हें मैं एक सुथरा बेटा दे दूँ। बोली, ये क्यों कर रहे हो? मुझे तो किसी आदमी ने हाथ नहीं लगाया, ना मैं बदकिरदार हूँ। फरिश्ते ने कहा, यूं ही तेरे रब ने फरमाया है कि ये मुझे आसान है, वो अपनी कुदरत कामला से बग़ैर बाप के बच्चा पैदा कर सकता है। वो फरमाता है कि हम इस तरह बच्चा पैदा फरमा कर इस बच्चे को लोगों के वास्ते निशानी बनाएंगे। तब जिब्राईल ने इनके कुर्ते के गिरेबान में दम कर दिया, यानी फूंक दिया। इसके बाद मरियम को हम्ल हो गया। इस वक्त आपकी उम्र शरीफ 13 साल की थी। सबसे पहले जिस शख्स को हज़रत मरियम के हम्ल का इल्म हुआ वो इनका चचाज़ाद भाई यूसुफ निज्जाज है, जो मस्जिद बैतुल मक़दस का खादिम था और बहुत बड़ा आबिद शख्स था। इसको जब मालूम हुआ कि मरियम हामिला है तो नहायत हैरत हुई। जब चाहता था कि इन पर तहमत लगाए तो इनकी इबादत, तकवा और हर वक्त का हाजिर रहना, किसी वक्त गायब न होना याद करके खामोश हो जाता था। और जब हम्ल का ख्याल करता था तो इनको बुरी ख्याल करना मुश्किल नज़र आता था। बाल आखिर उसने हज़रत मरियम से कहा कि मेरे दिल में एक बात आई है, हर चंद चाहता हूँ कि ज़बान पर ना लाऊंगा, मगर अब सब्र नहीं होता। आप इजाज़त दें कि मैं ये कह दूँ, मेरे दिल की परेशानी दूर हो जाए। हज़रत मरियम ने कहा, अच्छी बात है, कहो। तो इसने कहा कि ए मेरी मरियम, मुझे बताओ, क्या खेती बगैर बीज और दरख्त बगैर बारिश के और बच्चा बगैर बाप के पैदा हो सकता है? हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हाँ, तुझे मालूम नहीं है कि अल्लाह ताला ने जो सबसे पहले खेती पैदा की और दरख्त अपनी कुदरत से बगैर बारिश के उगाए, क्या तू ये कह सकता है कि अल्लाह ताला पानी की मदद के बगैर दरख्त पैदा करने पर कादिर नहीं? यूसुफ ने कहा, नहीं, तो ये मैं नहीं कह सकता। बेशक मैं इसका कायल हूँ कि अल्लाह हर शय पर कादिर है, जिस कन फरमाए वो हो जाती है। हज़रत मरियम ने कहा, क्या तुझे मालूम नहीं कि अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और इनकी बीवी को बगैर बाप के पैदा किया? हज़रत मरियम ने इस कलाम से यूसुफ का शुबा दूर हो गया और हज़रत मरियम हम्ल के सबब से कमज़ोर हो गई थी। इसलिए खिदमत मस्जिद में यूसुफ इनकी नियाबत करने लगे। अल्लाह ताला ने हज़रत मरियम को इल्म किया कि वो अपनी कौम से अलहदा चली जाएं, इसलिए वो बैतुल हम्म में चली गईं। फ़अजाअहा अलमहाज़ु इला जिज़इल अन्नख़लति, फिर उसे दूर दराज में भेजा, खजूर की जड़ में ले आया। इस खजूर का दरख्त बिल्कुल खुश्क हो चुका था और ये एक ऐसी दूर अफ्ताद व वीरान जगह थी जहाँ पानी का नाम तक न था, न कुछ खाने का सामान वहाँ था। ऐसी जगह पहुँचकर आपने खुश्क खजूर के दरख्त की जड़ से टेक लगाई और फजीहत के ख्याल से फरमाया, हाय रे, किसी तरह मैं इससे पहले मर गई होती और भूली बसरी हो जाती। ऐसे वक्त में खुदा ताला ने हज़रत मरियम की मदद फरमाई तो जिब्रील ने वादी के लशबीब से आवाज़ दी, अल्लाह तहज़नी क़द जअला रब्बुके तहतके सरियन, तेरे रब ने तेरे नीचे
نہر بہا دی ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے تو آپ نے اپنی ایڑی زمین پر ماری تو آب شیری کا چشمہ جاری ہو گیا، تو پینے کا انتظام فرمایا اور کھانے کے لیے فرمایا، حظی الیک بجذع النخاء خد الیک رطابا جنیا، اور کھجور کی جڑ پکڑ کر اپنی طرف ہلا، تجھ پر تازی پکی کھجوریں گریں گی۔ فقولی فاشربی فقری عینا، تو کھا اور پی اور آنکھ ٹھنڈی رکھ۔ پھر تو اگر کسی آدمی کو دیکھے اور کچھ پوچھے تو اشارے سے کہہ دینا کہ میں نے آج کے دن چپ رہنے کا روزہ رکھا ہے، اس لیے آج کسی سے بات نہ کروں گی۔ اس کے بعد جب آپ عیسیٰ علیہ السلام کو گود میں لیے اپنی قوم کے پاس آئیں تو وہ بولے، اے مریم، تو نے بہت بری بات کی۔ اے ہارون کی بہن، تیرا باپ برا آدمی نہ تھا اور نہ تیری ماں بد کردار تھی، تم نے یہ کیا کیا؟ فاشارت الیہ، اس پر مریم نے بچے کی طرف اشارہ کیا کہ اسی سے پوچھ لو بات کیا ہے۔ وہ بولے، ہم کیا پاگل ہیں جو ایک دن کے بچے سے جو ابھی پالنے میں بچہ ہے بات کرے؟ آپ نے اشارہ کیا، تم اس سے پوچھو۔ تو انہوں نے پوچھا تو قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکا اینما کنت فاوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا وبرا بوالدتی ولم یجعلنی جبارا شقیا فالسلام علی یوم ولدت ویوم اموت ویوم ابعث حیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پہلے روز ہی بول اٹھے کہ میں اللہ کا بندہ ہوں، اس نے مجھے کتاب دی اور مجھے نبی بنایا اور مبارک بنایا، میں کہیں ہوں اور مجھے نماز و زکوٰۃ کی تاکید فرمائی، میں جب تک جیوں اور اپنی ماں سے اچھا سلوک کرنے والا، اور مجھے زبردست بدبخت نہ کیا، اور سلامتی ہو مجھ پر جس دن میں پیدا ہوا اور جس دن وصال ہو اور جس دن زندہ اٹھایا جاؤں گا۔ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے یہ کلام فرمایا تو لوگوں کو حضرت مریم کی بات پر و طہارت کا یقین ہو گیا، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام اتنا فرما کر خاموش ہو گئے اور اس کے بعد کلام نہ کیا جب تک کہ ان کی عمر بچوں کی عمر تک کے نہ پہنچ گئی۔ جب بچے بولتے ہیں ان کے برابر ہو گئے تب وہ بولنے لگے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت مریم کو بغیر باپ کے بچہ عطا فرمایا، اور یہ اس کی قدرت کاملہ کی نشانی ہے۔ عام قانون تو یہ ہے کہ ماں باپ دونوں کو ہوتے ہوئے بچہ پیدا ہوتا ہے، مگر خدا تعالیٰ کسی قانون کا پابند نہیں، قانون اس کا پابند ہے، وہ چاہے تو بغیر باپ کے بھی بچہ پیدا کر سکتا ہے، جیسا کہ اس نے حضرت مریم کے ہاں بچہ پیدا کر کے دکھایا اور فرمایا، یہ بات میرے لیے آسان ہے۔ اگر کوئی شخص یہ خیال کرے کہ عیسیٰ علیہ السلام باپ کے بغیر پیدا ہوئے لیکن ماں تو ان کی تھی، یعنی ماں کا ہونا ضروری ہے، تو اللہ تعالیٰ نے حضرت حوا کو آدم علیہ السلام کی پسلی سے پیدا فرما کر بتا دیا کہ بغیر ماں کے بھی بچہ پیدا ہو سکتا ہے، اور اگر کوئی یہ خیال کرے کہ ماں باپ میں سے کم از کم ایک کا ہونا ضروری ہے تو خدا تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو بغیر ماں باپ کے پیدا فرما کر بتا دیا کہ میں بغیر ماں باپ کے بھی بچہ پیدا کر سکتا ہوں۔ حضرت آدم علیہ السلام و حوا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش خارق عادت اور اللہ کی قدرت کاملہ کا نمونہ ہے۔ ویسے عام قانون یہی ہے کہ ماں باپ کے ہوتے ہوئے بچہ پیدا ہوتا ہے۔ ایک دفعہ ایک صاحب وعظ فرما رہے تھے کہ جو دیتا ہے اللہ ہی دیتا ہے، غیر اللہ کے پاس ہرگز نہیں جانا چاہیے۔ ایک منچلے نے اٹھ کر کہا، مولوی صاحب، اگر کوئی عورت دن رات اللہ سے بچہ طلب کرتی رہے، اللہ تعالیٰ اسے ہرگز بچہ نہ دے گا جب تک وہ غیر اللہ یعنی اپنے شوہر کے پاس نہ جائے گی۔ الغرض حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش اللہ کی خاص نشانی ہے۔ آپ بغیر باپ کے پیدا ہوئے ہیں، جن پر قرآن پاک کی متعدد آیات شاہد ہے۔
خدا تعالیٰ نے قرآن پاک میں جہاں بھی عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر فرمایا ہے وہاں عیسیٰ علیہ السلام ابن مریم ہی فرمایا ہے۔ اگر آپ کا باپ ہوتا تو خدا ابن نسبت آپ کے باپ کی طرف کرتا۔ امید کرتے ہیں کہ آپ سب کو میری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ سب کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز میری اس ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اور میرے نیو ویور سے میری تہہ دل سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ نوٹیفیکیشن بیل آئیکن کے آل نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ آپ تک میری آنے والی سبھی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن پہنچتی رہے اور آپ تک سبھی اسلامک نالج کی ویڈیو پہنچتی رہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔